صوبائی وزیر مجتبی شجاع الرحمان کا ایف سی کالج پارکنگ کا دورہ صوبائی وزیر نے پارکنگ میں سیکیورٹی اقدامات کا جائزہ لیا ڈپٹی میئر وسیم قادر بھی ان کے ہمراہ تھے اور اس بارے میں مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ لاہور نیوز عاطف بھٹی جی عاطف بھٹی آگاہ کیجیے گا جی اس وقت اگر میں سیکیورٹی کے حوالے سے بات کروں تو ایف سی کالج میں جو ہے پولیس کافی حد تک تعینات کی گئی ہے اور جن لوگوں کی آمد رفت یہاں سے اسٹارٹ ہو چکی ہے اب وہ بھی داخل ہو رہے ہیں ان کے باقاعدہ ان کو چیک کیا جا رہا ہے کچھ سے پہلے مجتبی شجاع الرحمان اور ڈپٹی میئر وسیم قادر بھی یہاں پہ آئے ہیں جنہوں نے وزٹ کیا ہے اور اب سے کچھ دیر پہلے میئر لاہور نے بھی یہاں کا وزٹ کیا ہے اور چیکنگ سیکیورٹی کی تمام صورتحال کو چیک کرتے بھی آگے گئے ہیں اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتا چلوں کہ اب سے کچھ دیر بعد ایجوکیشن منسٹری ایجوکیشن سیکٹری ہے جو اور منسٹری کے جو ہیلتھ کے ہیں وہ لوگ یہاں پر وزٹ کریں گے اور سی ایم کی طرف سے آنے والے جو دانشور سکول کے بچے ہیں اور جو اسکالرس بچے ہیں ان کو یہ لوگ ریسیو کریں گے جی شکریہ عاطف بھٹی اپ ڈیٹ کر رہے تھے کہ یہاں پہ صوبائی وزیر میاں مجتبی شجاع الرحمان نے سیکیورٹی کے حوالے سے پارکنگ میں جو اقدامات کیے گئے ہیں اس کو چیک کر رہے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مزید جو احکامات بھی جاری کیے کہ اس کو مزید بہتر بنایا جائے